السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ابتلي من هذه البنات فأحسن إليهن كن لهن سترا من النار، رواه البخاري ومسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، رب زدني علما. محترم بھائی اور بزرگو، نوجوان دوستو، ساتھیو، پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں، آپ نے اس مختصر سے خطاب کے لیے جو عنوان سماعت کیا، وہ عنوان ہے اسلام میں عورت کے حقوق اور غیروں کے جھوٹے الزامات. اس مضمون کے یا اس عنوان کی وضاحت کے لیے میں نے چند چیزیں آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے اکٹھا کی ہیں. انشاءاللہ عنوان کے تحت کچھ باتیں بتا کر اور عورتوں کے حقوق کے تعلق سے اسلام نے کیا تعلیمات دی ہیں، کیا پوائنٹس بتائے ہیں، کیا طریقہ کار رہا ہے، یہ ساری چیزیں آپ تک پہنچانی ہیں. شیخ محترم نے عرض کیا کہ اسلام کے آمد سے قبل ہم اور آپ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے سے قبل اور اللہ کے اس پسندیدہ دین کے دنیا میں آنے سے قبل عورتوں کا وجود یا لڑکیوں کا وجود باعث شرم ہوا کرتا تھا لوگوں کی. ہر مذہب اور ہر قوم کے لوگوں نے اسے ناپسند کیا ہے. آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ یونان کے یہاں ایک عرصے تک یہ مسئلہ رہا، اس بات میں اختلاف رہا کہ آیا عورت کے اندر روح ہے بھی یا نہیں. عورت کو انہوں نے بالکل ان کے ہاں معمولی حیثیت سے، اس کی کوئی اہمیت نہیں، کوئی مقام نہیں. عورت کو بالکل پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا تھا، کوئی وجود نہیں سمجھا جاتا تھا. یہاں تک کہ عرب کے بعض قبائل میں، عرب کے بعض علاقوں میں اس لڑکی کو زندہ درگور بھی کیا گیا. لیکن جب اسلام آیا، مذہب اسلام آیا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نبی اور رسول بنایا اور آپ دنیا کے اندر پیغمبر بنا دیے گئے، تو مذہب اسلام نے عورت کو چند حقوق عطا کی، عورت کو ان کا مقام و مرتبہ بتایا. ہم اور آپ کو یا ایک معاشرے کو، ایک سوسائٹی کو، تمام لوگوں کو مذہب اسلام نے عورتوں کے حقوق سے آگاہ کیا کہ عورت بھی اللہ کی مخلوق ہے، عورت کو بھی اللہ نے پیدا کیا، عورت بھی مرد کی طرح انسان ہے، عورت کو بھی دنیا کے اندر زندگی گزارنے کا حق ہے، عورت کو بھی دنیا کے اندر سانس لینے کا حق ہے، عورت کو بھی دنیا کے اندر مرد کی طرح چلنے کا. یہ الگ بات ہے کہ اس کے کچھ حدود ہیں، کچھ قیود ہیں، اسلام نے کچھ پابندیاں رکھی ہیں، لیکن بہرحال مرد کی طرح عورت کو بھی دنیا کے اندر زندہ رہنے کا، جینے کا حق مذہب اسلام نے دیا.
آپ اگر میں اگر ہم اور آپ اگر اسلامی تعلیمات کا مطالعہ کریں، قرآن اور حدیث پڑھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی دیکھیں، تو ہم اور آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عورت کو بہت بڑا مقام دیا، چاہے وہ کسی بھی حیثیت سے ہو، بیوی کی حیثیت سے، ماں کی حیثیت سے، بیٹی کی حیثیت سے، بہو کی حیثیت سے، اور اسی طریقے سے بہن کی حیثیت سے، جس بھی حیثیت میں عورت آ جائے سماج اور معاشرے میں، مذہب اسلام نے اسے بہت بڑا مقام دیا ہے۔ میں چند حقوق کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنا مناسب سمجھتا ہوں، یہ مختصر سا وقت ہے، چند حقوق میں آپ کے سامنے گناؤں کہ مذہب اسلام نے عورت کو کن حقوق سے نوازا۔ ہم اور آپ پڑوسیوں کے حقوق جانتے ہیں، اللہ کے حقوق جانتے ہیں، نبی کے حقوق جانتے ہیں، اور دیگر لوگوں کے حقوق جانتے ہیں، لیکن عورت کے حقوق کیا ہیں، عورتوں کو کن حقوق سے مذہب اسلام نے نوازا ہے، اسلام کی نظر میں اس عورت کی حیثیت کیا ہے، وہ چند باتیں، چند پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز کہ عورت کو بھی اسلام نے مرد کی طرح زندہ رہنے کا حق دیا ہے، عورت کو بھی اسلام نے مرد کی طرح زندہ رہنے کا حق دیا ہے۔ اسی لیے جب عرب کے قبائل میں، عرب کے علاقوں میں لڑکیوں کو زندہ درگور کرنے کا رواج چل رہا تھا، اور اللہ رب العالمین نے اس چیز سے منع کیا، یہ اتنا بڑا جرم ہے، یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ نے قرآن کے اندر ذکر کیا، فرمایا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کہ جب زندہ درگور کی گئی لڑکی سے سوال کیا جائے، یعنی یہ مسئلہ اتنا اہم ہے، یہ مسئلہ اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن اس مسئلے کے بارے میں انسانوں سے سوال کرے گا کہ اس لڑکی کو زندہ درگور کیا گیا تو کیوں کیا گیا، بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، اس کا جرم کیا تھا، اس کا گناہ کیا تھا، اس کی غلطی کیا تھی، کس جرم کی پاداش میں اسے زندہ درگور کیا گیا، اسے مار دیا گیا، اسے فنا کے گھاٹ اتار دیا گیا، آخر اس کا جرم کیا تھا، ایک لڑکی تھی، ایک عورت تھی، ایک ایسے طبقے سے یا ایک ایسی جنس سے اس کا تعلق تھا کہ جسے یہ انسان ناپسند کر رہا تھا، یہ جرم ہے اللہ کی نگاہ۔ مذہب اسلام نے، ہم اور آپ کے پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے لڑکیوں کو، عورتوں کو زندہ رہنے کا حق دیا ہے، اسلامی معاشرہ ہم اور آپ کو بتاتا ہے۔ آپ اگر احادیث دیکھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا من کانت له انثى فلم یئدھا، جس کے پاس لڑکیاں ہوں، جس کے پاس عورتیں ہوں، اور جس کے یہاں بچی کی پیدائش ہو، اور وہ اس بچی کو زندہ درگور نہ کرے، ولم یہنھا، اور نہ ہی اس کے ساتھ ذلت آمیز سلوک کرے، اس کو رسوا نہ کرے، اسے سماج میں ذلیل نہ کرے، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ ایسے بندے کو جنت کے اندر داخل کرے۔ اتنا بڑا مقام دیا مذہب اسلام کہ ایک لڑکی کو اگر آپ نے زندہ رہنے کا حق دیا ہے، جو مذہب اسلام جس کی تعلیم مجھے اور آپ کو دیتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ ایسے بندے کو جنت کے اندر، یعنی اگر آپ نے ایک لڑکی کو زندہ رکھ دیا، اسے مارا نہیں، اسے غلط نہیں سمجھا، اسے ذلیل نہیں کیا، اسے دنیا کے اندر رسوا نہیں کیا، تو یہ کام آپ کا، یہ عمل اللہ کی نگاہ میں محبوب ہے، اور آپ کا یہ عمل اللہ کے ہاں آپ کو جنت دلا سکتا ہے، ایک حق ہوا۔ اور اس کے علاوہ عام آیتوں کے اندر، عام تعلیمات میں شریعت اسلامیہ نے ایک قانون یہ بتایا، فرما وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ، جان کے بدلے جان، اگر کوئی کسی لڑکی کو مارتا ہے تو مذہب اسلام کی یہ تعلیم ہے کہ بدلے میں اسے مار دیا جائے، مذہب اسلام کی یہ تعلیم ہے کہ بدلے میں اسے قتل کر دیا جائے گا، چاہے وہ لڑکی ہی کیوں نہ ہو، لیکن اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اسے بھی مار دیا جائے گا جو لڑکی کو قتل کر رہا ہے۔ اسلام نے عورت کو زندہ رہنے کا حق دیا ہے، اور اسے معیوب اور غلط نہیں سمجھا ہے، نہ ہی اسے ذلیل و رسوا سمجھتا۔ دوسرا حق، ایک پہلا حق ہوا، دوسرا حق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دیا ہے، ہمارے یہاں بچہ پیدا ہوا، بچی کی پیدائش ہوئی، بچے کی تربیت پر، پرورش پر جتنا دھیان دیا جاتا ہے، اتنا بچی کی پرورش پر دھیان نہیں دیا جاتا، کیوں؟ اس لیے کہ بچہ کما کر دے گا، بچہ کما کر کھلائے گا، بچہ ہمارے بڑھاپے کا سہارا بنے گا، لیکن اسلام کی تعلیم کیا ہے کہ پرورش کا حق لڑکی کو بھی ہے، اگر آپ کے یہاں بچی کی پیدائش ہو رہی ہے تو اس کا یہ حق ہے کہ آپ اس کی تربیت کریں، اس کا یہ حق ہے کہ آپ اس کی پرورش کریں، اس کی بہترین پرداخت کریں، اس کی نشو نما کریں، اور اسے بہترین سانچے میں ڈھالیں، جیسا آپ اپنے بچے کو ڈھال رہے ہیں، جیسا آپ لڑکے کے لیے انتظام کر رہے ہیں ویسا اپنی بچی کے لیے بھی انتظام کریں،
جس طریقے سے آپ لڑکے کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں ویسے بھی لڑکی کے ساتھ معاملہ کریں، جتنا خیال آپ اپنے بچے کا رکھ رہے ہیں اتنا خیال آپ اپنی بچی کا رکھیں، یہ مذہب اسلام نے عورت کو حق دیا ہے۔ اسی لیے اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من ابتلی من ہذہ البنا، جو ان لڑکیوں کے ذریعے آزمایا گیا، آپ کے ہاں بچے کی ولادت نہیں ہوئی، آپ کو لڑکا چاہیے تھا، اللہ نے لڑکا نہیں دیا، آپ کو لڑکی ہی لڑکی دے دیا، 4, 5, 6, 7 لڑکیاں آپ کے ہاں ہو گئی، آپ نے صبر کر لیا، آپ اللہ کے فیصلے پر راضی ہو گئے، آپ نے جزا فضا نہیں کیا، آپ نے بیٹیوں کو برا بھلا نہیں کہا، آپ تقدیر پر راضی ہو گئے، آپ نے اللہ کے فیصلے پر صبر کر لیا، آمنا وصدقنا، اللہ تیرے فیصلے پر میں راضی ہوں۔ کیا فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، فاحسن الیہن، صبر بھی کیا اور بچیوں کے ساتھ احسان کیا۔ اب احسان کا کیا مطلب ہے؟ احسان کا کیا مطلب ہے؟ یعنی ظلم نہیں کرنا، اسے برا نہیں سمجھنا، اسے اپنے لیے شرم کا باعث نہیں سمجھنا ہے، اسے اپنے لیے عار نہیں سمجھنا ہے، بلکہ بہترین پرورش کرنی۔ فاحسن الیہن، ان بچیوں کے ساتھ احسان کرے، کیا فائدہ ملے گا؟ کیا فائدہ ملے گا؟ کن لہن سترا من النار، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہی بچیاں کل قیامت کے دن ایسے لوگوں کے لیے جہنم سے آڑ اور رکاوٹ بن جائیں۔ یہ مذہب اسلام حق دیتا ہے عورت کو، لڑکی کو، کہ اس کی بھی ویسے ہی پرورش کرنی ہے جیسے آپ اپنے بچے کی پرورش کر رہے ہیں، جیسے آپ اپنے لڑکے کی پرورش کر رہے ہیں، جیسے آپ اپنے لڑکے کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، ویسا ہی خیال، ویسے ہی دیکھ بھال، ویسے ہی دیکھ ریکھ آپ کو اپنی بچی کی بھی کرنا ہوگا۔ آپ اپنے بچی کی دیکھ ریکھ کریں، لڑکی کی پرورش کریں، اس کے ساتھ احسان کریں۔ یہاں بڑا فائدہ شریعت اسلامیہ نے رکھا ہے کہ بدلے میں یہ لڑکیاں کل قیامت کے دن آپ کے لیے جہنم سے آڑ اور رکاوٹ بن جائیں۔ کس بندے کی یہ خواہش نہیں ہے کہ وہ جہنم سے دور ہو جائے؟ کس بندے کی یہ خواہش نہیں ہے کہ جہنم میں جانے سے وہ بچ جائے؟ ہر بندے کی خواہش ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، میری اور آپ کی شریعت نے، اللہ رب العالمین کے فرمان نے ایک سیدھا فارمولہ مجھے اور آپ کو دیا ہے کہ آپ بچی کی پرورش کریں، بچی کی پیدائش پر صبر کریں، بچی کی پیدائش پر راضی ہو جائیں، خوش ہو جائیں، اس کی اچھی طریقے سے پرورش کر لیں، جنت آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ آپ کا بچی کی اچھی تربیت کرنا، یہ آپ کے لیے جہنم سے آڑ اور رکاوٹ۔ تیسری چیز یا تیسرا حق جو مذہب اسلام نے عورت کو دیا ہے وہ یہ کہ شریعت اسلامیہ نے لڑکی کو نکاح کا حق بھی دیا ہے۔ لڑکی کو نکاح کا حق، مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنی مرضی سے جہاں چاہے شادی کر لے، یہ مطلب نہیں۔ لڑکے کو اللہ رب العالمین نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تو اجازت دی ہے کہ لڑکے کے لیے ولی کا ہونا ضروری نہیں، لیکن لڑکی کے لیے ولی کا ہونا ضروری ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ولی کے لیے اس چیز کا بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا ہے کہ ولی سرپرست ماں باپ اپنی بچی سے پہلے پوچھ لیں، اس کی مرضی جان لیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آپ نے اپنی حدیث مبارکہ کے اندر ذکر کیا ہے کہ لڑکی سے اجازت مانگی جائے۔ صحابہ کرام نے سوال کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لڑکی جو باقیرہ ہے، جو کنواری ہے، وہ تو شرمیلی ہوتی، وہ تو اپنی زبان نہیں کھولے گی، وہ کس طریقے سے، اس سے کیسے اجازت مانگی جائے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا، اذنوہا سمعتوہا، وہ اگر خاموش رہ جاتی ہے، کچھ نہیں کہتی ہے، یہی اس کی جانب سے اجازت ہے، یہی اس کی جانب سے اجازت ہے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ گرچہ اللہ رب العالمین نے اور اس کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گرچہ ولی کا ہونا لڑکی کے لیے ضروری قرار دیا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ولی کے لیے ضروری ہے، سرپرست کے لیے ضروری ہے کہ وہ بچی سے اس کی اجازت پوچھ لے۔ آج ہمارے یہاں کیا ہوتا کہ ماں باپ اپنے فائدے کے لیے، کسی دنیاوی مفاد کے لیے بچی سے بنا پوچھے جہاں چاہا رشتہ کر دیا۔ میں یہ نہیں کہتا یا لوگ یہ نہیں کہتے کہ ماں باپ اپنی بچی کا برا چاہتے ہیں، لیکن ہوتا ہے دنیاوی مفاد کی خاطر، سامنے والے سے کوئی مستقبل میں فائدہ ہوگا، ماں باپ اپنی بچی کی شادی وہاں کر دیتے ہیں، بچی سے اجازت نہیں مانگتے، بچی سے اس کی مرضی نہیں پوچھتے، بچی سے مشورہ نہیں کرتے، بچی سے اس کی رائے طلب نہیں کرتے۔ شریعت اسلامیہ نے عورت کو یہ حق دیا ہے کہ اگر اس کا نکاح کیا جا رہا ہے، اس کی شادی کہیں کی جا رہی ہے، تو اس کا مشورہ یا اس کی اجازت، اس کی مرضی، اس کی خوشی بھی مانگی جائے، طلب کی جائے، اور اس سے اس کی شادی کے بارے میں مشورہ کیا جائے۔ یہ مذہب اسلام نے عورت کو حق دیا ہے۔ اسی طریقے سے
شریعت اسلامیہ نے ایک اور حق یہ دیا ہے عورت کو، ایک لڑکی کو اور اس ذات کو جسے ہم اور آپ صنف نازک کہتے ہیں، وہ حق یہ ہے کہ عورت کو بھی اللہ نے تعلیم کا حق دیا ہے۔ جس طریقے سے ایک لڑکے کے لیے آپ انتظام کرتے ہیں کہ یہ ہائی کوالیفیکیشن کا مالک ہو جائے، یہ پی ایچ ڈی ہولڈر ہو جائے، ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہو جائے یا بہت سارے علوم سیکھ لے، ہم بچوں کے لیے الگ الگ طریقے کا انتظام کرتے ہیں، اس کے لیے پیسے خرچ کرتے ہیں، اس کے لیے یہاں وہاں سے قرضے لیتے ہیں، اس کے لیے پارٹ ٹائم جاب کرتے ہیں، اوور ٹائم جاب کرتے ہیں، الگ الگ طریقے سے پیسے ہم اور آپ جمع کرتے ہیں۔ شریعت کیا کہتی ہے؟ فقہائے کرام کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ مرد اور عورت کے لیے بالکل برابر برابر اتنا علم حاصل کرنا ضروری ہے جتنے علم حاصل کرنے کے بعد وہ صحیح طریقے سے اپنی زندگی کو گزار سکے۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، شریعت نے اجازت دی۔ یہ نہیں کہ آپ نے بچے کو سکھا دیا، بچے کو پڑھا دیا، بچے کو دین کی تعلیم دے دی، بچے کو سب کچھ سکھا دیا، لیکن لڑکی کو آپ نے گھر کے اندر قید کر لیا، عورت کو آپ نے گھر کے اندر قید کر لیا، اپنے گھر کے اندر اسے رکھ دیا کہ نہیں تو گھر کا کام کر، تجھے مستقبل میں چولہا چکی کرنا ہے، تجھے مستقبل میں روٹی بنانا ہے، کھانا بنانا ہے، اسی میں لگی رہے، یہی سب کچھ سیکھ، تجھے پڑھائی کی ضرورت نہیں۔ اسلام اس کے خلاف، اسلام اس کے اگینسٹ میں، اسلام اس کا مخالف ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے جیسے آپ لڑکوں کی پڑھائی کا انتظام کر رہے ہیں، اسے دنیاوی اور دینی تعلیم دے رہے ہیں، اگر دنیاوی تعلیم صحیح طریقے سے لڑکی تک پہنچتی ہے بنا کسی مسئلے کے، بنا کسی رکاوٹ کے، بنا کسی مشکل کے، بنا کسی دنیاوی آفت کے، تو اسی صورت میں آپ اپنی بچی کو دین کا بھی علم سکھائیں، دنیا کا بھی علم سکھائیں، اور اتنا علم سکھا دیں جس سے مستقبل میں وہ اپنی ہونے والی اولاد کی صحیح طریقے سے تربیت کر سکے۔ یہ مذہب اسلام تعلیم دیتا ہے، عورت کو اس نے حق دیا ہے، عورت کو اجازت دی ہے، اور عورت کے سرپرستوں کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ اور اپنی بچیوں کی صحیح طریقے سے تربیت کرو۔ اور ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فَأَدَّبَهُنَّا، انہیں ادب سکھانا۔ ادب سکھانے کا کیا مطلب؟ تعلیم و تربیت ہے، تعلیم دینا ہے، انہیں قرآن اور حدیث کا علم سکھانا ہے کہ زندگی کیسے گزاری جائے۔ یہ علم ہم اور آپ اپنی بچیوں کو دے، اپنی لڑکیوں کو دے۔ شریعت نے لڑکیوں کو یہ حق دیا ہے کہ آپ اپنی بچیوں کی تعلیم و تربیت کا انتظام کریں۔ اسی طریقے سے عورت کو ایک حق شریعت اسلامیہ نے جو دیا ہے وہ یہ کہ عورت کو مہر کا حق دیا ہے۔ اگر آپ کسی لڑکی سے شادی کرنا چاہ رہے ہیں تو مہر کا ہونا ضروری ہے، یہ عورت کا حق ہے، یعنی آپ عورت کو اپنے عقد میں لے رہے ہیں، اپنے نکاح میں لے رہے ہیں اور آپ اسے اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتے ہیں، تو شریعت یہ کہتی ہے کہ پہلے عورت کو اس کا حق مہر دیجئے، اس کے بعد یہ لڑکی، یہ عورت آپ کے عقد میں آئے گی۔ اگر آپ مہر نہیں دیتے ہیں تو اسی صورت میں شادی نہیں ہوتی، نکاح نہیں ہوتا۔ اسی لیے علماء کرام نے لکھا ہے کہ نکاح کے جہاں کئی شروط ہیں، انہی شروط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ مہر کا ہونا ضروری ہے، اگر مہر نہیں ہے تو شادی اور نکاح قابل قبول نہیں ہے، شادی اور نکاح قابل قبول ہے۔ یہ مذہب اسلام دیتا، پرانے دور میں، پرانے زمانے میں، زمانے جاہلیت میں ہوتا یہ تھا، مہر کی شکل تو موجود تھی لیکن جہاں باپ نے دیکھا کہ یہاں ہمارا فائدہ ہوگا وہاں شادی کر دی، اور بچی کا جو مہر ہوتا تھا وہ خود ہڑپ کر جایا کرتا۔ بعض ماں باپ ایسے ہوتے تھے کہ اپنے فائدے کے لیے کہ اپنی بچی کو ادھر دے دیا، ادھر کی بچی ادھر لے آئے، بدلے میں شادی ہو جاتی تھی، جسے نکاح شغار کہا جاتا تھا، اس کی بچی سے آپ نے نکاح کر لیا اور آپ نے اپنی بچی اس کے نکاح میں دے دی۔ یہ شریعت اسلامیہ نے اس چیز کو حرام قرار دیا ہے، اس چیز کو ناجائز قرار دیا۔ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الشغار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح شغار سے منع کیا۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا تھا کوئی یتیم لڑکی کسی بندے کے عقد میں، کسی بندے کے کفالت میں ہے، اسے آدمی کے، اس انسان کے گھر میں زندگی گزار، یتیم بچی ہے بیچاری، بلوغت کی دہلیز پر قدم رکھ دیا اس نے، بالغ ہو گئی، بہت سارے دولت کی وہ مالکہ تھی، لیکن جب اس آدمی نے دیکھا کہ یہ عورت بالغ ہو گئی ہے تو اس کے مال پر قبضہ کرنے کے لیے اس نے اس بچی سے شادی کر لی، اس کا پورا مال اپنے قبضے میں لے لیا اور اس بچی کو حق مہر سے بھی اس نے محروم کر دیا۔ شریعت نے یہ تعلیم دی ہے کہ چاہے مہر تھوڑا ہی کیوں نہ ہو لیکن مہر کا ہونا یہ ضروری ہے۔ یہ عورت کو حق دیا ہے اسلام، یہ مذہب اسلام نے عورت کو حق دیا ہے، کسی اور مذہب میں آپ یہ حق نہیں پائیں گے۔
کسی اور مذہب میں عورت کے تعلق سے اتنی بہترین تعلیم جو شریعت اسلامیہ نے رکھی ہے آپ نہیں پا سکتے ہیں, یا آپ سارے مذاہب کا آپ مطالعہ کریں, لیکن مذہب اسلام نے ایک آدمی کو یہ تعلیم دی ہے, ایک مرد کو یہ تعلیم دی ہے کہ اگر آپ اسے اپنے عقد میں کرنا چاہتے ہیں یا آپ اپنی بچی کو کسی عقد میں دے رہے ہیں, کسی کے عقد میں دے رہے ہیں, تو آپ پہلے یہ دیکھ لیں کہ وہ بندہ آپ کی بچی کو مہر دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا ہے, اس حق سے کہیں محروم تو نہیں کر رہا ہے. اگر مہر دے رہا ہے تو آپ اپنی بچی کی شادی اسے کر دیں. ایک اور حق جو مذہبی اسلام نے عورت کو دیا, نان و نفقہ کا حق. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے, بخاری اور مسلم کی روایت ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, آپ نے نوجوانوں کو مخاطب کیا, فرمایا یا معاشر الشباب, اے نوجوانوں, نان و نفقہ, یعنی اگر آپ نے کسی بچی سے شادی کر لی, کوئی لڑکی کوئی عورت آپ کے عقد میں ہے, تو اس کا نان و نفقہ یا آپ کی ذمہ داری ہے, حق ہے اس کا. اگر آپ نے اس کا حق ادا نہیں کیا, اللہ کل قیامت کے دن آپ سے سوال کر, یا آپ گناہ کا کام کر رہے ہیں, یا آپ غلط کام کر رہے ہیں, عورت کو اس کا حق دینا ضروری ہے. اور حق شریعت اسلامیہ نے دیا ہے کہ آپ اس کی روزی کا, اس کی روٹی کا, اس کے کپڑے کا, اس کے رہنے کا, اس کے کھانے کا, اس کے سونے کا, اس کے پہننے کا, اس کے اوڑھنے کا, ساری چیزوں کا انتظام کریں. اسی لیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نوجوانوں کو مخاطب کیا, فرمایا یا معشر الشباب, اے نوجوانوں, من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج, جو تم میں سے نکاح کرنے کی طاقت رکھتا ہو وہ نکاح کر لے. باء کا کیا مطلب ہے؟ یعنی جسمانی اعتبار سے بھی وہ شادی کے لائق ہو, کوئی عیب نہ ہو, کوئی کمزوری نہ ہو, جسمانی اعتبار سے مکمل فٹ ہو, شادی کرنے کے لائق ہو. اور باء کا ایک دوسرا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی ہونے والی بیوی کا خرچ برداشت کر سکتا ہو, اس کے نان و نفقے کا انتظام کر سکتا. اگر یہ دو چیزیں ہیں, جسمانی اعتبار سے بھی بندہ فٹ ہے, اپنی بچے اپنے ہونے والی بیوی کے کھانے پینے کا انتظام کر سکتا ہے, اس کے نان و نفقے کا حق ادا کر سکتا ہے, تو شریعت یہ کہتی ہے فلیتزوج, تب شادی کرے. اگر بندہ اپنی بیوی کے پہننے اوڑھنے کھانے پینے رہنے کا انتظام نہیں کر سکتا, شریعت اسلامیہ نے اس کے لیے شادی کا آپشن نہیں رکھا. کیوں؟ یہ عورت کا حق آپ مارے گی. عورت کہاں رہے گی, کیا کھائے گی, کیا پیے گی, کس طریقے کی زندگی گزارے گی؟ عورت کا خیال کیا ہے مذہب اسلام نے, اور خیال رکھتے ہوئے مردوں کو تعلیم دی ہے کہ نان و نفقے کا جو حق ہے عورت کا, وہ حق ادا کرو, اگر ادا نہیں کرو گے تو یہ شریعت کی نظر میں جرم ہے. اسی طریقے سے کاروبار کی اور عمل کی آزادی بھی دی ہے مذہب اسلام نے عورت کو, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ جس طریقے سے چاہے مارکیٹ میں پھرے, اپنی تجارت کرتی رہے. اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ جانتے ہیں, اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی پہلی بیوی, مکہ کی بہت بڑی تاجر خاتون تھی, بہت بڑی تاجر خاتون تھی, اور مکہ کے چنندہ مالداروں میں ان کا نام آتا تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے نکاح کیا, ان سے شادی کی, اور بھی دوسری دیگر خواتین تھیں, وہ تجارت کیا کرتی تھیں, لیکن حدود میں رہ کر. شریعت اسلامیہ نے جو حدود بنائے ہیں, کاروبار کرنے کا بھی حق اسلام ایک عورت کو دیتا ہے, کام کرنے کا بھی حق اسلام ایک عورت کو دیتا ہے, لیکن اس کے حدود ہیں, باقاعدہ پابندیاں ہیں اس کی, کہ وہاں کسی مرد کا, کسی غیر کا آنا جانا نہ ہو, مرد و زن کا آپس میں اختلاط نہ ہوتا ہو, عورت کسی مرد کے ساتھ اکیلے میں نہ بیٹھتی ہو. یہ ساری پابندیاں شریعت نے رکھی ہیں. عمومی طور سے شریعت نے عورت کو اس حق سے محروم نہیں کیا ہے کہ مرد تو کاروبار کرے, مرد تجارت کرے, مرد دوسرے کام کرے, اور عورت کو کام کرنے سے, تجارت کرنے سے شریعت نے محروم نہیں کیا. اگر پابندی میں رہ کر, حدود میں رہ کر, پردے کا خیال کر کے, اپنی عزت کا خیال کر کے عورت اگر تجارت کرتی ہے, کاروبار کرتی ہے, تو اسی صورت میں اس کا یہ کاروبار کرنا جائز ہے, عورت نے اسے اسلام نے اسے کاروبار کرنے کا حق دیا ہے. اسی طریقے سے ایک اور بہت بڑا مسئلہ جو آج ہمارے یہاں مفقود ہے, جو ہمارے یہاں تقریباً ختم ہو چکا ہے, اور جس حق سے پرانے زمانے میں, زمانے جاہلیت میں عورت کو محروم کر دیا گیا تھا, بالکل اسے محروم کر دیا گیا, کبھی کسی نے ادا نہیں کیا, وہ کیا مسئلہ ہے؟ وراثت کا مسئلہ, جائیداد میں بٹوارے کا مسئلہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں, معاشرہ یہ سمجھتا ہے, اور دیگر دوسرے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ مرد عورت کا ذمہ دار ہوتا ہے, لہٰذا جائیداد میں میت کے ترکے میں,
میت کی میراث میں صرف مردوں کو حق ملے گا کیونکہ مرد یا عورت کی کفالت کرتے ہیں. شریعت کہتی ہے نہیں, یہ بات غلط ہے. شریعت کہتی ہے نہیں, یہ مسئلہ درست نہیں ہے. شریعت کیا کہتی ہے؟ سورہ نساء کی آپ آیت پڑھیں, فرمایا اللہ نے للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون, آدمیوں کا حق ہے اس مال میں جو اس کے والدین یا رشتہ دار چھوڑ کر جائیں. اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ فرمایا وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون, عورتوں کا بھی حق ہے اس مال میں, اس جائیداد میں جو اس کے والدین یا اس کے رشتہ دار چھوڑ کر جائیں. جو بات مرد کے لیے کہی اسلام نے, قرآن جو بات مرد کے لیے کہتا ہے کہ مرد کا حق ہے اس کے والدین یا اس کے رشتہ داروں کے مال میں, وہ ان شریعت یہ بات بھی کہتی ہے کہ عورت کا حق ہے اس کے والدین اور اس کے رشتہ دار کے مال میں. مما قل منہ او کثر, چاہے وہ مال تھوڑا ہو یا زیادہ ہو, مرنے والا اگر 100 روپیہ چھوڑ کر جاتا ہے تب بھی مرد کو اور عورت کو اس میں سے وراثت دی جائے گی, اور مرنے والا چاہے 1 کروڑ چھوڑ کر جائے تب بھی مرد کو بھی ملے گا اور عورت کو بھی ملے گا. شریعت نے محروم نہیں کیا ہے. اس کے بعد تیسری بات فرمایا نصیبم مفروضا, ہر ایک کو اس کا اپنا حصہ ملے گا جو شریعت نے فرض کیا ہے, جو شریعت نے فرض کیا. آج ہمارے یہاں مسئلہ ہر خاندان ہر گھر میں یہ چیز مفقود ہو چکی, الا ماشاء اللہ کہیں کوئی دے رہا ہے عورت کو اس کا حق. لیکن مذہب اسلام کی جو تعلیم ہے وہ تعلیم یہ ہے کہ جہاں مرد کو وراثت میں حق دیا جائے گا وہیں عورت بھی اس مال میں, اس جائیداد میں, اس میراث کی وارث ہوگی جتنا شریعت اسلامیہ نے اس کے لیے حصہ رکھا ہے. چاہے مال 100 روپے ہو, چاہے مال 1 لاکھ ہو, چاہے مال 1 کروڑ ہو, چاہے کتنی ہی زیادہ پراپرٹی اور جائیداد اور روپے پیسے کیوں نہ ہو, لیکن جہاں مرد حقدار رہے وہیں عورت بھی حقدار بنے گی نصیبا مفروضا. اور ان سارے لوگوں کے حقوق کو اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر ذکر کر دیا. لیکن جو بندہ اسلام کی اس تعلیم کو نہیں سمجھتا اور عورت کو جائیداد سے محروم کر دیتا ہے, عورت کو مال سے محروم کر دیتا ہے, اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا, جو اللہ کی نافرمانی کرے گا, رسول کی نافرمانی کرے گا اور اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہوئے مرد کو تو حق دے گا, بھائیوں کا خیال رکھے گا اور دیگر لوگوں کا خیال رکھے گا, عورت کو بھول جائے گا, بیوی کو بھول جائے گا, بیٹی اور بہن کو بھول جائے گا, ماں کو میت کے مال میں سے حق نہیں ملے گا. تو اللہ نے فرمایا یدخلہ نارن خالدن فیہا, ایسے بندے کو کل قیامت کے دن اللہ جہنم کے اندر داخل کرے گا, اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا, ایسے بندے کے لیے رسوا کن عذاب. تو اسلام نے من جملہ عورت کو یہ حق دیا ہے کہ عورت مال کی وارث بنے گی, مال میں اس کا حصہ دیا جائے گا اور مال کی وہ میت کے مال کی وہ وارث بنے گی. اسی طریقے سے اسلام نے, ہم اور آپ کے مذہب نے عورت کو اس بات کا بھی حق دیا ہے کہ اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کی جائے. جس طریقے سے مرد یہ سمجھتا ہے کہ میری عزت پر کوئی کیچڑ نہ اچھالے, میری عزت محفوظ رہے, میری آبرو محفوظ رہے, میری عزت کی جائے سماج اور معاشرے میں, ایسے ہی مذہب اسلام نے عورت کو بھی حق دیا ہے کہ عورت کی عزت پر کیچڑ نہ اچھالا جائے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بخاری اور مسلم کی وہ حدیث آپ یاد کریں جہاں آپ نے 7 بڑے بڑے گناہ گنائے, فرمایا اجتنبوا السبع الموبقات, اے لوگو, اے میری امت کے لوگو, تم 7 ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو. صحابہ نے سوال کیا اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ 7 ہلاک کرنے والے گناہ کون سے ہیں؟ آپ نے کنارے سے گناتے ہوئے اخیر میں نام لیا, فرمایا وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات, کی پاک دامن مومنہ بھولی بھالی عورت پر تہمت لگانا, بہتان باندھنا کہ یہ زانیہ ہے, یہ بدکار ہے, یہ اچھی نہیں ہے, یا یہ فلا طرح کی ہے, اس پر الزام لگانا. شریعت نے فرمایا یہ ایسا گناہ ہے جو بڑے گناہوں میں سے ہے اور یہ گناہ بندے کو ہلاک و برباد کر سکتا ہے. اسی لیے سورہ نور کی اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ذکر کیا, فرمایا والذین یرمون المحصنات الغافلات والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء, جو کسی پاک دامن عورت پر تہمت لگا دے کہ یہ زانیہ ہے پھر 4 گواہ پیش نہ کرے, یعنی گویا کہ شریعت کی نظر میں عورت کی عزت کا اتنا بڑا مقام ہے, اتنی اہمیت دی عورت کی عزت کی شریعت نے, فرمایا اگر کوئی کسی کی عزت پر کیچڑ اچھالتا ہے
کہتا ہے کہ یہ زانیہ ہے، پھر چار گواہ پیش نہیں کرتا ہے، تو شریعت کیا کہتی ہے؟ اگر اسلامی حکومت ہے ایسے بندے کو 80 کوڑے مارے جائیں گے، فجلدوہ 80 جلدہ۔ اور ہوا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی چہیتی اور پیاری بیوی ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر زنا کا الزام لگایا منافقوں نے، بعض صحابہ بھی اس کے اندر شامل ہو گئے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ان صحابہ کو جب اللہ نے پاک دامنی نازل کیا ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے اور فرمایا کہ انہوں نے زنا نہیں کیا، یہ بدکار نہیں ہیں، یہ اللہ کی نیک اور اچھی بندی ہیں اور انہوں نے کوئی بھی غلط کام نہیں کیا ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان صحابہ کو 80 کوڑے مارے تھے اور شریعت اسلامیہ کی حد ان کے اوپر نافذ کی گئی تھی۔ یہ مذہب اسلام نے حق دیا ہے کہ عورت کی اپنی عزت ہے، عورت کی اپنی آبرو ہے، اس کی عزت و عصمت کی حفاظت کرنا، اس کی آبرو کا خیال رکھنا یہ تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ اگر کوئی کسی کی عزت پر کیچڑ اچھالتا ہے پھر چار گواہ پیش نہیں کرتا ہے، ایسے بندے کو اسلامی حکومت میں 80 کوڑے مارے جائیں گے اور یہ اس کی گواہی کبھی بھی قابل قبول نہیں ہوگی، ایسا بندہ فاسق ہے، الا یہ کہ توبہ کر لے تو اسے اس کی توبہ قبول کی جائے گی اور اس کی گواہی قابل قبول ہوگی۔ ایک آخری حق جو مذہب اسلام نے عورت کو دیا ہے کہ جس طریقے سے میں یا آپ یا دنیا کا کوئی بھی بندہ، کوئی بھی مسلمان امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیتا ہے، کسی کو اچھی بات کا حکم دے دیا، کسی کو غلط کام سے روک دیا، ایسے ہی شریعت مومنہ عورتوں کو بھی، مسلمان عورتوں کو بھی اس بات کا پابند بناتی ہے، اس بات کا حق دیتی ہے کہ مردوں کی طرح عورت چاہے تو دعوت دین کا کام کر سکتی ہے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دے سکتی ہے۔ اللہ نے فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مسلمان مرد اور عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے ولی دوست ہیں، کیوں؟ یأمرون بالمعروف، یہ مرد یا عورتیں جو مومن ہیں یہ آپس میں ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے، وینہون عن المنکر، اور لوگوں کو برے کام سے روکتے۔ معلوم یہ ہوا جہاں مومن مرد کو اللہ نے حق دیا ہے، رسول نے حق دیا ہے کہ یہ دعوت دین کا کام کرے، وہیں اللہ نے عورت کو بھی حق دیا ہے کہ وہ احتساب کر سکتی ہے، لوگوں کو غلط کام سے روک سکتی ہے، لوگوں کے غلط کام پر تنقید کر سکتی ہے، لوگوں کو بھلے کام کی طرف راغب کر سکتی ہے، حکم دے سکتی ہے، یہ مذہب اسلام نے اسے اجازت دی۔ یہ سارے حقوق مذہب اسلام ایک عورت کو دیتا ہے، چاہے وہ زندہ رہنے کا حق ہو، پرورش کا حق ہو، تعلیم کا حق ہو، نکاح کا حق ہو، مہر کا حق ہو، نان و نفقے کا حق ہو، کاروبار کا حق ہو، مال و جائیداد میں حصے کا حق ہو، عزت و آبرو کی حفاظت کا حق ہو، یا اسی طریقے سے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینے کا حق ہو، یہ سارے حقوق ایک ساتھ مذہب اسلام ایک عورت کو، ایک لڑکی کو، صنف نازک کو دیتا ہے۔ آپ دیگر کسی بھی مذہب میں یہ سارے حقوق نہیں پائیں گے، یہ سارے حقوق آپ کو ایک جگہ نہیں مل سکتے ہیں، یہ مذہب اسلام کی خصوصیت ہے، اسلام کی تعلیم ہے۔ اس کے باوجود بعض ناعاقبت اندیش، بعض جاہل اور گنوار قسم کے لوگ اسلام پر یہ اعتراض کرتے ہیں، جھوٹے الزامات لگاتے ہیں کہ اسلام نے عورتوں کے ساتھ انصاف نہیں کیا ہے، اسلام نے عورتوں کو مکمل حقوق ادا نہیں کیے ہیں۔ کہیں پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ اسلام نے مرد کو حاکم بنایا ہے، عورت کی حاکمیت کا خاتمہ کر دیا ہے، جیسا کہ حدیث ہے، فرمایا لن یفلح قوم ولو امرهم امراه، کہ وہ قوم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے جو کسی عورت کو اپنے خاندان کا سربراہ بنا دے، اپنے معاملے کا سربراہ بنا دے، ذمہ دار بنا دے، وہ قوم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے۔ اعتراض کیا گیا، یہ اللہ کا فرمان ہے، الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، مرد کو حاکم اس لیے بنایا گیا ہے کیونکہ وہ مضبوط ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، حالات کا مقابلہ کر سکتا ہے، اس کے پاس عقل زیادہ ہوتی ہے، عورت کے مقابلے میں سمجھنے بوجھنے کی صلاحیت، کیپیسٹی اس کے پاس زیادہ ہوتی ہے، لہٰذا اسی لیے عورت کے بجائے اللہ نے مرد کو حاکم بنایا ہے۔ لیکن دنیا پرست لوگ، اسلام پر اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے ہیں، الزام لگاتے ہیں کہ اسلام نے عورت کو حاکم نہ بنا کر، اسے قوم کا سربراہ نہ بنا کر اس کے اوپر ظلم کیا ہے، یہ انصاف نہیں ہے۔ میرے بھائی، یہ بات تو ایک پرندہ بھی سمجھتا ہے، وہ پرندہ جسے آپ حدود کہتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے غائب پایا، پرندہ حاضر ہوا، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے وجہ پوچھی، تو کہاں تھا؟ فرمایا جئتک من سبع بنبع یقین، میں ملکہ سبا کے پاس سے آ رہا ہوں،
قوم سبا کے پاس سے آ رہا ہوں، سبا نامی شہر کے پاس سے آ رہا ہوں، اور ایسا تعجب خیز معاملہ ذکر کیا، فرمایا انی وجدت امرأة تملکهم واوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم، میں نے دیکھا کہ ایک عورت لوگوں پر حکومت کر رہی ہے۔ یہ تعجب کی بات ہے کہ عورت قوم کی سربراہ بن جائے، عورت خاندان کی سربراہ بن جائے، عورت علاقے کی سربراہ بن جائے، یہ ایک پرندے کے یہاں تعجب کی بات ہے۔ لیکن ہمارے یہاں بعض لوگ جنہیں عورت کی آزادی چاہیے، بلکہ عورت کی آزادی نہیں عورت تک پہنچنے کی آزادی چاہیے، وہ یہ کہتے ہیں عورت حاکم بن سکتی ہے، اسلام نے عورت کے ساتھ انصاف نہیں کیا۔ میں نے یہ اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ مرد کو اسلام نے حاکم کیوں بنایا ہے، اسلام نے مرد کو ذمہ دار کیوں بنایا ہے، اس لیے کہ اس کے پاس عقل بھی زیادہ ہے، اس کے پاس طاقت بھی ہے، حالات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت اس کے پاس ہوتی ہے، اس کے بالمقابل عورت حالات کا صحیح طریقے سے مقابلہ نہیں کر پاتی، اس کے پاس عقل کی بھی کمی ہوتی ہے، اس کے پاس طاقت کی بھی کمی ہوتی ہے، وہ حالات کے جو مجدھار میں ہوتی ہے اس میں بہہ جاتی ہے، لیکن اگر مرد ہے حالات کا صحیح طریقے سے مقابلہ کرتا ہے۔ اسی طریقے سے اسلام پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ اسلام نے عورت کو پردے میں رکھ کر اس پر ظلم کیا ہے، میرے بھائی عورت پر پردہ یہ ظلم نہیں ہے، بلکہ عورت پر پردہ یہ اس کی عزت و حفاظت کے لیے، جیسا کہ اللہ نے فرمایا ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین، اگر عورت صحیح معنوں میں اسلامی پردہ اختیار کرتی ہے، اسلامی تعلیمات پر عمل کرتی ہے، اور صحیح معنوں میں حجاب کو اختیار کرتی ہے، حجاب کا جو پیمانہ شریعت نے بتایا ہے اس پیمانے کو اختیار کرتی ہے، تو اللہ نے فرمایا یہ چیز ایسی ہے کہ اگر یہ بندی عورت لڑکی اختیار کر لے تو اسے تکلیف نہیں دی جائے گی۔ کیوں؟ کیونکہ لوگ سمجھ لیں گے کہ یہ باحیا خاتون، یہ عزت والی خاتون ہے، یہ اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی خاتون ہے، لہٰذا اسے کوئی چھیڑے گا نہیں، اسے کوئی پریشان نہیں کرے گا۔ لیکن جب آپ نے پردے کی قدر نہیں کی، جب آپ نے حجاب کی قدر نہیں کی، بلکہ حجاب کی عزت کو تار تار آپ نے کر دیا، تو ایسی صورت میں ایسے لوگوں کو بھی، ایسی عورتوں کو بھی پریشان کیا جاتا ہے جو با حجاب بن کر اپنے زبان میں یا اپنے الفاظ میں چلتی ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اعتراضات ہیں جو مذہب اسلام کے تعلق سے، عورتوں کے حوالے سے مذہب اسلام پر لوگ کرتے ہیں، طرح طرح کی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن میں نے ذکر کیا ہے کہ اسلام نے جہاں مردوں کا خیال کیا ہے، جہاں لڑکوں کا خیال کیا ہے، جہاں سماج اور معاشرے کے ان افراد کا خیال کیا ہے جنہیں ہم اور آپ اپنی زبان میں مذکر کہتے ہیں، جنس کہتے ہیں، ایسے لوگوں کا جہاں اسلام نے خیال کیا ہے وہیں عورتوں کا بھی خیال کیا ہے، عورتوں کے حقوق دیے ہیں۔ آپ دیکھیں عورت ماں ہے تو اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے، اگر آپ کے پاس لڑکیاں ہیں آپ ان کی تربیت کریں یہ جنت میں جائیں گی، اگر ایک عورت بیوی کی حیثیت سے موجود ہے، شوہر کی اطاعت کرے، نماز پڑھے، رمضان کے روزے رکھے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فتحت له ابواب الجنت الثمانیہ، ایسی عورت کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے، جس دروازے سے چاہے جنت کے اندر۔ اسلام نے عورتوں کو محروم نہیں کیا، اسلام نے عورتوں کو حقوق دیے ہیں، ہمارا معاشرہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان حقوق کو سمجھیں، اپنے گھر کی عورتوں کو، گھر کی بچیوں کو، سماج اور معاشرے کی عورتوں کو ان کے حقوق ادا کرنے کی کوشش کریں۔ جب ہم حقوق ادا کرنا شروع کریں گے، اور خاص طور سے نکاح کے مسئلے میں، خاص طور سے جائیداد اور وراثت کے مسئلے میں، اگر ہم اپنی عورتوں کو، اگر اپنے گھر کی بچیوں کو، سماج اور معاشرے کی لڑکیوں کو ان کے حقوق ادا کریں گے، تو اعتراض کرنے والوں کے منہ خود بخود بند ہو جائے۔ اعتراض کرنے کا موقع ہم نے دیا ہے، مذہبی اسلام کی تعلیمات اتنی واضح ہیں کہ اعتراض کرنے والا اعتراض کرتا رہے، آپ صرف عمل کریں، آپ کا عمل بولنا چاہیے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ میں اور آپ اپنے گھر سے شروعات کریں، اپنی بچیوں کو ان کے حقوق سے محروم نہ کریں، زبردستی کا معاملہ نہ کریں، اسلام نے جو جو حقوق ان کے تعلق سے بتائے ہیں اپنی بچیوں کو ان کے حقوق ادا کرنے کی ہم اور آپ کوشش کریں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو عورتوں کے، لڑکیوں کے حقوق کو کما حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مولا کریم مجھے اور آپ کو اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کرام کا منہج اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک اللہ مجھے اور آپ کو اس دنیا کے اندر زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، جب میرا اور آپ کا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔